ایک نظم کا عنوان ہے سارا کی پوٹلی. سارا ہستی بال بناتی میک اپ کرتی ہے. سارا ہستی بال بناتی میک اپ کرتی ہے. چھوٹے چھوٹے پیروں میں پمپی پہنے ادھر ادھر لہراتی ہے. گرتی اٹھتی بھاگتی ہے. اپنے اجلے پن پر اپنے ہونے پر اتراتی ہے. ہر پہلی کو سال گرہ کا کیک منگا کر جھومتی ناچتی مشروبات اڑاتی شور مچاتی ہے. اپنے اچھے پیارے بھائیوں سے لڑتی ہے روب جماتی ہے. اپنے اچھے پیارے بھائیوں پہ سے لڑتی ہے روب جماتی ہے. اور کہیں جاتی ہے تو ایک پوٹلی میں اپنی پیاری ہنسی کھلونے باربی ڈال اور سرخی پاؤڈر کنگھی اور فراق کے ساتھ مجھے بھی ٹھونس کے لے جاتی ہے. اور کہیں جاتی ہے تو ایک پوٹلی میں اپنی پیاری ہنسی کھلونے باربی ڈال اور سرخی پاؤڈر کنگھی اور فراق کے ساتھ مجھے بھی ٹھونس کے لے جاتی ہے. اب وہ تھوڑی سیانی ہے. سب کچھ جاننے کی خواہش میں سنجیدہ سی رہتی ہے. اب وہ تھوڑی سیانی ہے. سب کچھ جاننے کی خواہش میں سنجیدہ سی رہتی ہے. سمجھتی ہے سمجھاتی ہے دور کی کوڑی لاتی ہے. کھلتی ہے مسکاتی ہے فالتو خرچ پہ کڑتی ڈانٹ پلاتی ہے. میرے تھکے ہوئے سر کو سہلاتی زندہ رہنے پر اکساتی ہے. وہ خوشبو ہے تعلق کی سارے میں پھیلی رہتی ہے. وہ خوشبو ہے تعلق کی سارے میں پھیلی رہتی ہے. سینے کے بے پایا پن میں ہنسی کی گونج ہے. چاہت سے خالی دنیا کی خاموشی میں نغمہ جاں ہے. زندگی بھری محبت کی کومل دھڑکن ہے. جب ایک روز میں اس سے دور چلا جاؤں گا اس کے دل میں آنسو روشن آنکھوں میں کسی ستارے کی صورت میں چمکوں گا. سب سے چھپ کر وہ گرہوں میں الجھی پوٹلی کھولے گی. اپنے کھوئے ہوئے بچپن کو میری محبت اور پاگلپن کو ٹٹولے گی. دیر تلک اور دور تلک ڈھونڈتے ڈھونڈتے تھک جائے گی. جانے کیا کیا سوچے گی. ابھی تو یہیں کہیں تھے. اس گدڑی اس دل کے اندر ڈول کی نیلی آنکھوں میں ان کی پچھائی پڑتی ہے. دیواروں سے ابھی تو ان کی باتوں کی آواز سنائی دیتی ہے. ابھی تو ان کی باس آتی ہے یہاں وہاں سے. میں نے خود اپنی سانسوں سے گرا لگا کر رکھا تھا. ہوا اڑا کر لے گئی ان کو یا پھر مجھ سے چھپے ہوئے ہیں. کوئی بتاؤ کہاں پہ ڈھونڈوں. جانے کدھر نکل گئے. I'm sorry میں نے تھوڑا سا ایک اور نظم. ہمارے گھر کوئی آتا نہیں ہے. بس یہ دوسری نظم ہے. ہمارے گھر کوئی آتا نہیں ہے. دریچے سے لگی آنکھیں پلٹتی ہیں پلٹ کر لوٹ آتی ہیں. دریچے سے لگی آنکھیں پلٹتی ہیں
پلٹ کر لوٹ آتی ہیں رسوئی میں اندھیرا ہے کوئی برتن کہیں بچتا نہیں ہے کھلا رہتا ہے دروازہ نشستوں پر گرے پتے بتاتے ہیں ہمارے گھر کوئی آتا نہیں دریچے سے لگی آنکھیں پلٹتی ہیں پلٹ کر لوٹ آتی ہیں رسوئی میں اندھیرا ہے کوئی برتن کہیں بچتا نہیں ہے کھلا رہتا ہے دروازہ نشستوں پر گرے پتے بتاتے ہیں ہمارے گھر کوئی آتا نہیں ہے یہ کل کی بات ہے آتش دہکتی تھی یہ کل کی بات ہے آتش دہکتی تھی سلگتی کیتلی کی بھاپ سے چہرے دمکتے تھے لڑکتے کہہ کہے ٹکرا کے دیواروں سے ہم پر لوٹ آتے تھے کہیں خوابوں کی تلچھٹ پن کے ڈورے کھینچ کر تکتے تھے اس دنیا کے چہرے کو کدھر کو کھو گئے ماچس بجاتے گیت گاتے دلزدہ ساتھی کدھر کو کھو گئے ماچس بجاتے گیت گاتے دلزدہ ساتھی نہ جانے کون سی سمتوں سے ہنستے گنگناتے آدھمکتے تھے کہیں افسوس کی تانے لیے افسوں کی گہری نغمگی لے کر کدھر کو عازم ہجرے مسلسل ہیں کہاں سوئے پڑے ہیں خواب کی بیمار جکڑن میں کدھر کو عازم ہجرے مسلسل ہیں کہاں سوئے پڑے ہیں خواب کی بیمار جکڑن میں کہولت ہے کہ بیماری سہولت ہے کہ دشواری کہولت ہے یا بیماری سہولت ہے کہ دشواری درو دیوار کو تکتے ہیں اور گرتے پلستر نمزدہ اینٹوں کی سیلن میں کہیں تحلیل ہوتے جا رہے ہیں وہ روز عید ہو چھٹی کا یا پھر کام کا دن ہو ہمارے گھر کوئی آتا نہیں وہ روز عید ہو چھٹی کا یا پھر کام کا دن ہو ہمارے گھر کوئی آتا نہیں ہے کوئی آسیب ہے شاید جو دیواروں سے اپنی ہانپتی تاریکیاں لے کر پڑا رہتا ہے قدموں میں کوئی آسیب ہے شاید جو دیواروں سے اپنی ہانپتی تاریکیاں لے کر پڑا رہتا ہے قدموں میں کسی منحوس لذت کی طرح بستر سے اٹھنے ہی نہیں دیتا نہ جانے کیا ہوا ہے رونقیں آنے نہیں دیتی کہ ویرانی نے گھیرا ڈال رکھا ہے کہ گہری دھند ہے اطراف میں پھیلی ہوئی کوئی آشوب زر ہے یا کشاکش زندگی کی ہے کہ سیل عمر کا کوئی تھپیڑا ہے کسی کے گھر کوئی آتا نہیں ہے ہمارے گھر کوئی آتا نہیں ہے